Bravo, Zé Eduardo. نماز کو جو بچائے وہ سر حسین کا ہے اور یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے خدا کا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے نشا چھا رہا
کیا بات ہے کیا بات جناب مصر کمار جیڑا سولی تے آ کے خطاب کیتا ہے وہ میں دو خطاب تو سنا پریشان تماشائی پہلے اپنے عزیزاں دا جڑا خطاب کیتا اپنے عزیزوں اقربا دے پاسے دے کے جڑی گل کیتی جڑا خطاب کیتا شیر ملحدا میرے جناب بسم نے جڑی گل کیتی ہے جڑا خطاب کیتا ہے شیر ملحدہ میرے